बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के अलिफ न्यूज नामे में आप जान सकेंगे मौलाना फजलुर रहमान ने मुल्क भर के कारकुनान को इस्लामाबाद आने की कॉल दे दी। हुकूमत के लिए खतरे की घंटी बज गई। भारतीय जासूस कुलभूषण यादव को कौंसलर रसाई की फराहमी, पाकिस्तान ने बड़ा ऐलान कर दिया। मकबूजा कश्मीर में कश्मीरियों को इलाज तक रसाई नहीं, ये इकदामात इंतहाई नाकाबिले कबूल हैं। अमरीकी सेनेटर भारत के खिलाफ खुलकर मैदान में आ गए, दो टोक ऐलान कर दिया। चीन और अमरीका की तजारती जंग शुरू, नए महसूलात का इन्फाज हो गया। अमरीकी माहिरीन ने तशवीशनाक पेशगोई कर दी। सऊदी इत्तेहादी फौज ने यमन में हौसी बागियों के ठिकानों पर फजाई बमबारी की, जिसके नतीजे में 50 से ज्यादा शिद्दत पसंद मारे गए। इसराइल और लबनान के दरमियान कशीदगी में इजाफा, हिजबुल्लाह का इसराइली मिलिट्री बेस पर हमला, फौजियों की हलाकतें। अमरीकी पाबंदियां मुस्तरद, पाकिस्तान और ईरान का अहम तरीन फैसला। अमरीकी पाबंदियों के बावजूद पाकिस्तान और ईरान ने एक बार फिर अरबों डॉलर मालियत के मंसूबे को मुकम्मल करने का बड़ा फैसला कर लिया। कर्फ्यू 29वें रोज में दाखिल, मकबूजा वादी में बदतरीन इंसानी अलमिया फूट पड़ा। भारत ने राह के स्पेशल सेक्रेटरी को बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस का सरबराह मुकर्रर कर दिया। हुकूमत का चीन से तमाम तिजारत और मुआहदे मकामी करेंसी में करने का फैसला। हेडलाइंस आपने जानी, एक नजर डालते हैं आज के सवाल की तरफ। तो नाजरीन, आज का हमारा सवाल यह है कि क्या आपको इस्लामी मुमालिक मसला कश्मीर पर पाकिस्तान के साथ खड़े नजर आ रहे हैं? जी हाँ, जी नहीं? तो नाजरीन, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा और इस सवाल का जवाब देने के लिए अपनी स्क्रीन पर नजर आने वाले आई के बटन पर क्लिक करके वोट के जरिए अपना जवाब जरूर दीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुश आमदीद कहेंगे और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और खबर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। अमीर जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान ने मुल्क भर के कारकुनान को इस्लामाबाद आने की कॉल दे दी। अक्टूबर में कारकुनान पुरअमन तौर पर इस्लामाबाद का रुख करें। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने इस्लामाबाद में अपनी सदारत में होने वाले JUI पंजाब की उलमा का अहम इजलास में किया। इजलास में मसला कश्मीर और इस्लामाबाद लॉकडाउन की तैयारी पर मशावरत की गई। इजलास में JUI पंजाब के उलमा के अरकान ने भी शिरकत की। मसला कश्मीर के बाद खित्ते में पैदा होने वाली सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। इस्लामाबाद लॉकडाउन पर पंजाब जमात की तैयारियों का जायजा लिया गया। मौलाना फजलुर रहमान ने सूबाई उलमा के अरकान को पंजाब के तमाम अजला के दौरे करने की हदायत कर दी है। बयान के मुताबिक मौलाना फजलुर रहमान ने उलमा अरकान को हदायत की है कि वो हुकूमत के खिलाफ अक्टूबर में होने वाले धरने में कारकुनान को तैयार करें। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारतीय जासूस कुलभूषण यादव को कौंसलर रसाई की फराहमी, पाकिस्तान ने बड़ा ऐलान कर दिया। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान भारतीय जासूस कुलभूषण यादव को कौंसलर रसाई फराहम करेगा। इतवार को तर्जमान दफ्तर खारजा डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने ट्विटर पर जारी एक बयान में कहा था कि भारतीय बहरिया के हाजिर सरवज जासूस कुलभूषण यादव को आज कौंसलर रसाई फराहम की जा रही है। उन्होंने कहा है कि ये रसाई आलमी अदालत के फैसले, पाकिस्तानी कवानीन और वियना कन्वेंशन के कौंसलर ताल्लुकात के तहत फराहम की जा रही है। याद रहे कि कमांडर कुलभूषण यादव पाकिस्तान में जासूसी और दहशतगर्दी में मुलव्वस होने पर हिरासत में है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमरीकी सेनेटर बर्नी सैंडर्स ने मकबूजा जम्मू कश्मीर की तशवीशनाक सूरत हाल पर कहा है कि सिक्योरिटी के नाम पर क्रैकडाउन से कश्मीरियों को इलाज तक रसाई नहीं। एक बयान में उन्होंने कहा कि मकबूजा जम्मू कश्मीर की सूरत हाल पर शदीद तशवीश है। कश्मीर में भारत ने खुद मुख्तियारी खत्म, इजहार राय पर पाबंदी आयद कर दी है। बर्नी का मजीद कहना था कि मकबूजा जम्मू कश्मीर में मवासलात का मुकम्मल ब्लैक आउट है। सिक्योरिटी के नाम पर क्रैकडाउन से कश्मीरियों को इलाज तक रसाई नहीं।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چینی محصولات پر 1 ستمبر سے ٹرمپ انتظامیہ کے نئے محصولات کا نفاذ ہو گیا ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق امریکی حکومت نے درآمد کی جانے والی مختلف چینی مصنوعات پر اضافی 15% درآمدی ٹیکسوں کا نفاذ کیا ہے۔ ان محصولات کا حجم $112 بلین کے مساوی ہے۔ امریکی ماہرین کے مطابق نئے محصولات سے عام اشیاء کی قیمتوں میں اضافے کا یقینی امکان ہے۔ دوسری جانب چین نے بھی درآمد کی جانے والی امریکی مصنوعات پر 5 سے 10% اضافی ٹیکس عائد کرنے کا اعلان کیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں سعودی اتحادی فوج نے یمن میں حوثی باغیوں کے ٹھکانوں پر فضائی بمباری کی، جس کے نتیجے میں 50 سے زائد شدت پسند مارے گئے۔ تفصیلات کے مطابق سعودی عسکری اتحاد نے اس حملے کو بڑی کامیابی قرار دیا ہے، جس میں 50 سے زائد حوثی باغی مارے گئے ہیں جبکہ سینکڑوں زخمی بھی ہوئے ہیں۔ سعودی ٹیلی ویژن کے مطابق حملوں کا ہدف زمار کے مقام پر قائم ڈرونز اور میزائل کا ایک بڑا گودام تھا۔ اتحاد نے کامیابی سے نشانہ بنایا۔ حوثی ملائیشیا کے ٹیلی ویژن المسیرہ کا کہنا ہے کہ ان حملوں میں ایک جیل کو نشانہ بنایا گیا اور کئی قیدیوں کی ہلاکت ہوئی ہے، تاہم حملے سے متعلق مکمل تفصیلات سامنے نہیں آئیں۔ فوجی اتحاد کی جانب سے حوثی باغیوں کے خلاف تابڑتوڑ کارروائیاں جاری ہیں۔ گزشتہ ماہ شدت پسندوں کے خلاف متعدد زمینی اور فضائی کارروائیاں بھی کی گئی ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں لبنانی عسکریت پسند تنظیم حزب اللہ کی جانب سے اسرائیلی فوجیوں پر حملے کے بعد اسرائیل اور لبنان کے درمیان کشیدگی شدت اختیار کر گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق حزب اللہ نے اسرائیل کے شمالی علاقے میں اسرائیل ملٹری بیس پر ٹینک شکن میزائل فائر کیے، جس کے باعث متعدد فوجیوں کی ہلاکت کی اطلاعات ہیں۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق حزب اللہ نے دعویٰ کیا ہے کہ میزائل حملوں میں اسرائیلی ٹینک تباہ اور اس میں سوار اسرائیلی فوجی ہلاک ہوئے ہیں، تاہم اسرائیل نے اس دعوے کی تردید کر دی ہے۔ حزب اللہ کے حملوں کے بعد اسرائیل نے لبنان کے جنوبی علاقے میں بمباری کی اور کئی گولے داغے ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان انتہائی سنگین صورتحال ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی پابندیوں کے باوجود پاکستان اور ایران نے ایک بار پھر اربوں ڈالر مالیت کی گیس پائپ لائن منصوبے کو 2024 تک مکمل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ آئندہ ہفتے ترکی میں نیشنل ایرانین آئل کمپنی اور پاکستانی کمپنی انٹرسٹیٹ گیس سسٹم کے مابین توسیع معاہدے پر دستخط ہو گئے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے 21 اپریل کو دورہ ایران کے دوران متعلقہ حکام کے مابین ایران پاکستان معاہدے میں توسیع اور ایران کی جانب سے جاری لیگل نوٹس واپس لینے کا اصولی فیصلہ کیا۔ نئے معاہدے کے تحت پاکستان اگست 2024 تک اپنے علاقے میں پائپ لائن تعمیر کر کے 750 ملین کیوبک فٹ گیس یومیہ خریدنے کا پابند ہوگا۔ پاکستان LNG کے مقابلے میں ایران سے سستی ترین گیس درآمد کر سکتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جنرل نذیر مقبوضہ کشمیر کو بھارت نے اپنے مکروہ اقدامات سے جہنم بنا رکھا ہے۔ وادی میں کرفیو آج 29ویں روز میں داخل ہو گیا۔ معصوم کشمیری گھروں میں بھوکے پیاسے قید ہیں۔ وادی میں بدترین انسانی المیہ پھوٹ پڑا۔ مقبوضہ کشمیر دنیا کی سب سے بڑی جیل کی بھیانک تصویر بن گیا ہے، جہاں 1,40,00,000 نفوذ 28 روز سے قید ہیں۔ کوئی گھر سے باہر نہیں جا سکتا۔ ہر گھر پر کڑے پہرے، ہر گلی میں فوجی درندے، ہر چوراہے پر قاتل کھڑے ہیں۔ بچے بھوک سے بھلک رہے ہیں، بیمار درد میں تڑپ رہے ہیں۔ بھوک اور پیاس سے نڈھال فاقوں پر مجبور کشمیری بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ قابض فوجیوں کی بربریت انتہا کو چھو رہی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جنگی جنون میں مبتلا بھارت نے عراق کے اسپیشل سیکرٹری کو بارڈر سیکیورٹی فورسز کا سربراہ مقرر کر دیا ہے۔ انہیں رجنی کانت مشرا کی ریٹائر ہونے کے بعد ان کی جگہ ڈائریکٹر جنرل بنایا گیا ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں حکومت نے ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر کو مستحکم کرنے کے لیے چین سے تمام تجارت اور معاہدے مقامی کرنسی میں کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔
پاکستان سے چین کے تجارتی خسارے اور امریکی ڈالر کے مقابلے پر روپے کی قدر ایک خاص سطح پر برقرار رکھنے کے لیے حکومت نے پاک چین تجارت مقامی امریکی ڈالر کی بجائے مقامی کرنسی میں کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس حوالے سے تمام وزارتوں، ڈویژنز اور ان کے متحد اداروں اور منسلک محکموں کو مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ مراسلے میں ہدایت کی گئی ہے کہ آئندہ چائنیز کمپنیوں کے ساتھ تمام لین دین اور معاہدے چائنیز کرنسی یوان میں کیے جائیں گے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔